بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کان دجال کا خاتمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کس تلوار سے کریں گے اور وہ تلوار اس وقت دنیا میں کہاں موجود ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کی نو مبارک تلواروں میں سے ایک کا نام البتار ہے یہ تلوار سرکار دو عالم نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو یصر کے یہودی قبیلے بنو قینقا سے مال غنیمت کے طور پر حاصل ہوئی اس تلوار کو سیف الانبیاء نبیوں کی تلوار بھی کہا جاتا ہے اس تلوار پر حضرت داود علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام حضرت یاسا علیہ السلام حضرت ذکریٰ علیہ السلام حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسمائے مبارکہ کنندہ ہیں یہ تلوار حضرت داود علیہ السلام کو اس وقت مال غنیمت کے طور پر حاصل ہوئی جب ان کی عمر بیس سال سے بھی کم تھی اس تلوار پر ایک تصویر بھی بنی ہوئی ہے جس میں حضرت داود علیہ السلام کو جالود کا سر قلم کرتے دکھایا گیا ہے جو اس تلوار کا اصلی مالک تھا تلوار پر ایک ایسا نشان بھی بنا ہوا ہے جو بترا شہر کے قدیم عرب باشند البادیون اپنی ملکیتی اشیاء پر بنایا کرتے تھے بعض روایات میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ یہی وہ تلوار ہے جس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں واپس آنے کے بعد کان دجال کا خاتمہ کریں گے اور دشمنان اسلام سے جہاد کریں گے تلوار کی لمبائی ایک سو ایک سینٹی میٹر ہے اور آج کل یہ تلوار ترکی کے مشہور زمانہ عجائب گھر توپ کاپی استنبول میں محفوظ ہے دجال کے خاتمہ کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی حال میں ہوں گے کہ اچانک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے پاس یہ وحی آئے گی کہ میں نے اپنے بندے پیدا کیے ہیں جن سے لڑنے کی قدرت و طاقت کوئی نہیں رکھتا تم میرے بندوں کو جمع کر کے کوہ تور کی طرف لے جاؤ اور ان کی حفاظت کرو پھر اللہ تعالی یاجوج ماجوج کو ظاہر فرمائے گا جو ہر بلند زمین کو پھلانگتے ہوئے اتریں گے اور دوڑیں گے ان کی تعداد اتنی زیادہ ہوگی کہ جب ان کی سب سے پہلی جماعت بحیرہ تبریہ سے گزرے گی تو اس کا سارا پانی پی جائے گی پھر جب اس جماعت کے بعد آنے والی جماعت وہاں سے گزرے گی تو بحر تبریہ کو خالی دیکھ کر کہے گی کہ اس میں بھی کبھی پانی تھا اس کے بعد یاجوج ماجوج آگے بڑھیں گے یہاں تک کہ جبل خمر تک پہنچ جائیں گے جو بیت المقدس کا ایک پہاڑ ہے اور ظلم و غارت گری اذیت رسانی اور لوگوں کو پکڑنے قید کرنے میں مشغول ہو جائیں گے اور پھر کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو زمین والوں کو ختم کر دیا چلو آسمان والوں کا خاتمہ کر دیں چنانچہ وہ آسمان کی طرف اپنے تیر پھینکیں گے اور اللہ تعالیٰ ان کے تیروں کو خون آلود کر کے لوٹا دے گا تاکہ وہ اس بھرم میں رہیں کہ ہمارے تیر واقعاتاً آسمان والوں کا کام تمام کر کے واپس آئے ہیں گویا اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں ڈھیل دی جائے گی اور یہ احتمال بھی ہے کہ وہ تیر فضا میں پرندوں کو لگیں گے اور ان کے خون سے آلودہ ہو کر واپس آئیں گے پس اس میں اس طرف اشارہ ہے کہ دجال کا فتنہ زمین تک ہی محدود نہیں رہے گا بلکہ زمین کے اوپر بھی پھیل جائے گا اللہ پاک ہمیں اس وقت سے محفوظ فرمائے ناظرین ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک شیئر اور کمنٹ میں اپنا اظہار خیال ضرور کیجئے اس عرصہ میں خدا کے نبی اور ان کے رفقاء یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اس وقت کے مومن کوہ تور طور پر روکے رکھے جائیں گے اور ان پر اسباب و معیشت کی تنگی و قلت اس درجہ کو پہنچ جائے گی کہ ان کے لیے بیل کا سر تمہارے آج کے سو دناروں سے بہتر ہوگا جب یہ حالت ہو جائے گی تو اللہ تعالی کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی یاجوج ماجوج کی ہلاکت کے لیے دعا اوزاری کریں گے بس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں میں نغف یعنی کیڑے پڑ جانے کی بیماری بھیجے گا جس سے وہ سب یک بارگی اس طرح مر جائیں گے جس طرح کوئی ایک شخص مر جاتا ہے یعنی نغف کی بیماری کی شکل میں ان پر خدا کا قہر اس طرح نازل ہوگا کہ سب کے سب ایک ہی وقت میں موت کے گھاٹ اتر جائیں گے اللہ کے نبی اور ان کے ساتھی اس بات سے آگاہ ہو کر پہاڑ سے اتر آئیں گے اور انہیں زمین پر ایک بالشت کا ٹکڑا بھی ایسا نہیں ملے گا جو یاجوج ماجوج کی چربی اور بدبو سے خالی ہوگا اس مصیبت کے دفیعہ کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تعالی سے دعا کریں گے تب اللہ تعالیٰ اونٹ کی گردن جیسی لمبی گردنوں والے پرندے بھیجے گا جو یاجوج ماجوج کی لاشوں کو اٹھا کر جہاں اللہ کی مرضی ہوگی وہاں پھینک دیں گے ایک اور روایت میں یہ ہے کہ وہ پرندے ان لاشوں کو فہبل میں ڈال دیں گے فہبل یہ دراصل ایک جگہ کا نام ہے جو بیت المقدس کے علاقہ میں واقع ہے دوسرے معنی گڑے کے ہیں اور ایک معنی پہاڑ سے گرنے کے ہیں اور مسلمان یاجوج ماجوج کی کمانوں تیروں اور ترکشوں کو سات سال تک چلاتے جلاتے رہیں گے پھر اللہ تعالیٰ ایک زوردار بارش بھیجے گا جس سے کوئی بھی مکان خواہ وہ مٹی کا ہو یا پتھر کا اور خواہ صوف کا ہو نہیں بچے گا وہ بارش زمین کو دھو کر آئینہ کی طرح صاف کر دے گی پھر زمین کو حکم دیا جائے گا کہ اپنے پھلوں یعنی پیداوار کو نکال اور اپنی برکت کو واپس لا چنانچہ زمین کی پیداوار اس وقت اس قدر بابرکت اور با افراد ہوگی کہ دس سے لے کر چالیس آدمیوں تک کی پوری جماعت ایک انار کے پھل سے سیراب ہو جائے گی اور اس انار کے چھلکے سے لوگ سایہ حاصل کریں گے نیز دودھ میں برکت دی جائے گی یعنی اونٹ اور بکریوں کے تھنوں میں دودھ بہت ہوگا یہاں تک کہ دودھ دینے والی ایک اونٹنی لوگوں کی ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگی دودھ دینے والی ایک بکری آدمیوں کی ایک چھوٹی سی جماعت کے لیے کافی ہوگی بہرحال لوگ اس طرح کی خوشحال اور امن و چین کی زندگی گزار رہے ہوں گے کہ اللہ تعالی ایک خوشبودار ہوا بھیجے گا جو ان کی بغل کے نیچے حصے کو نیچے کے حصے کو پکڑے گی یعنی اس ہوا کی وجہ سے ان کی بغلوں میں ان کی بغلوں میں درد پیدا ہوگا اور پھر وہ ہوا ہر مومن اور ہر مسلمان کی روح قبض کر لے گی اور صرف بدکار اور شریر لوگ دنیا میں باقی رہ جائیں گے جو آپس میں گدھو کی طرح مختلط ہو جائیں گے اور ان ہی لوگوں پر قیامت قائم ہوگی اس پوری روایت کو امام مسلم رحمت اللہ تعالی علیہ نے نقل کیا ہے بحوالہ تیسیر الباری ترجمہ شرحہ صحیح بخاری جلد نو صفحہ نمبر ایک سو انوے تا اکانوے محترم ناظرین اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک کیجئے شیئر ضرور کیجئے ثواب کی نیت سے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور کمنٹ باکس میں اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے دعا میں یاد رکھیے گا شکریہ اللہ حافظ السلام علیکم